दुनिया कबरे हशरे
باعث ریاست بھی ہے, باعث حیات بھی ہے,
نجات دی ہے. اور آج کی یہ محفل اولیاء کرام کی شان بیان کرنے اور ان کی وصال کے میں سجائی گئی ہے, اور اسی کے بارے میں میں بھی بیان کرنا چاہتا ہوں کہ مرشد کامل, اس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ انسان جب بھی کسی پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہے تو اس وقت وہ اس طرح سمجھتا ہے کہ میں کسی مقام کو پہنچ گیا ہوں, کہ جب وہ کسی پیر کے ہاتھ میں یعنی ولی کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہے تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ حضور کے ہاتھ میں ہاتھ دے رہا ہے, اور حضور کا ہاتھ رب الجلال کا ہاتھ ہے. ایک مرید کامل اپنے پیر کامل سے سوال کرتا ہے, کہتا ہے کیا پیر کامل شیطان کیا پیر کامل کی شکل اختیار کر سکتا ہے کہ نہیں؟ تو اس وقت شیخ عبدالفتح رکن عالم رحمت اللہ علیہ اپنے مرید پاک کو یہ جواب دیتے ہیں کہ اے مرید بات یہ سن لے, شیطان کبھی مرید کام پیر کامل کی شکل اختیار نہیں کر سکتا. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ مرید پیر کامل وہ یعنی اولیاء وہ حضور علیہ السلام کا مظہر ہے, تبھی حضور علیہ السلام کا مظہر ہونے کی وجہ سے وہ ولی کامل کی شکل اختیار نہیں کر سکتا, کیونکہ حضور نے فرمایا کہ اولیاء کرام میری چادر کے نیچے چھپے ہوئے ہیں, میرے سوا انہیں کوئی نہیں جانتا. اور دیوبندیوں کے حکیم المحمد مفتی مولوی اشرف علی خانوی وہ اپنی کتاب میں اس بات کو نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگر کوئی مرید اپنے پیر کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے دے مرتے دم تک شیطان اس کا ایمان کھینچ نہیں سکتا اس سے. اور امام رازی فرماتے ہیں کہ ولی کامل وہ کون ہوتے ہیں کہ وہ مرتے نہیں ہیں, اولیاء اللہ لا یموتون لا یموتون, کہ اولیاء اللہ وہ مرتے نہیں ہیں, ولیکن ینتقلون دار الى دار, کہ اولیاء اللہ ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں. مطلب ہے پہلے وہ دنیا میں رہتے تھے ظاہر ہوتے تھے, اب وہ قبر کے اندر چلے گئے ہیں. تو اسی پر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اصحاب کہف جب قیروس بادشاہ کے در سے اس کے ظلم و ستم کی وجہ سے وہ جب باہر نکلے اپنے ملک سے تو ان کے پیچھے ایک کتا بھی چل رہا, جب ایک کتا چلا ان کے پیچھے تو انہوں نے اس کتے کو بھگایا, پتھر مارے اس کو, لیکن وہ بھاگ کر نہ تھا اور پیچھے نہ ہٹا. اس کتے نے اپنے دل کے اندر اس بات کو سوچا اور اللہ رب العزت سے التجا کی کہ یا اللہ تو مجھے قوت گویائی عطا فرما دے, تو مجھے قوم بولنے کی قوت عطا فرما دے تاکہ میں ان کو بتاؤں میں کون ہوں. تو اس وقت رب الجلال نے اس کتے کو قوت گویائی عطا فرمائی, بولنے کی جب قوت عطا کی تو اس کتے نے ان سے کہا اے اللہ میں تمہیں بھونکنے والا نہیں ہوں, میں ولیوں کو نہیں بھونکتا. تو اس وقت انہوں نے اس کو اپنے ساتھ رکھا, اپنے ساتھ لے گئے, اور انہوں نے جب وہ غار کے اندر داخل ہوئے تو اس وقت وہاں پر وہ لیٹے تو کتا بھی ان کے ساتھ جو ہے بیٹھ گیا, وہاں پر وہ بھی لیٹ گیا. 300 سال روایات میں آتا ہے 309 سال یا 300 سال تک وہ اس غار کے اندر رہے, اور اس غار کو کہا جاتا ہے کہ وہ غار قبر کی مانند ہے. تو اس وقت جب وہ اس کے اندر رہے 300 سال گزر گئے لیکن کسی کی شکل تبدیل نہیں ہوئی, کسی کا کپڑا تو سیدھا نہیں ہوا, کسی کی کوئی حیات تبدیلی نہیں ہوئی, کوئی پتہ نہیں چلتا تھا کہ ایک دن گزرا ہے 300 سال گزر گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ, نہ ہی کتے کو کچھ ہوا اور نہ ہی اولیاء کرام کو کچھ ہوا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اولیاء اللہ
کہ جب وہ ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں تو انہیں مٹی یہ چھوٹی ہے لیکن انہیں کوئی درد نہیں پہنچاتی، انہیں کوئی ذرہ برابر نقصان بھی نہیں پہنچاتی، کیونکہ وہ اولیاء اللہ ہیں۔ وہ غار قبر جب انہیں، وہ بنی اسرائیل کے نبی تھے، انہیں بنی اسرائیل کی نبی کی امت تو کچھ نہیں ہوا، تو یہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی امت تھی، تو اس میں اولیاء کرام کیسے، اب اگر وہ قبروں میں چلے جائیں تو ان کو قبر کیسے، ان کے قبروں کو، ان کے ہڈیوں کو کیسے لے سکتی ہے، ان کو قبر ہڈیوں کو کیسے چورا چور کر سکتی ہے۔ اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی دیوبندی وہ اپنی کتاب کے اندر اس بات کو ذکر کرتا ہے، جو مفتی معظم الامت مفتی اشرف علی تھانوی کا بھی پیر ہے، رشید گنگوہی کا بھی پیر ہے، وہ اپنی بات کو ذکر کرتا ہے، کہتا ہے حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ جب مجلس لگایا کرتے تھے تو آپ کے مجلس میں بہت ساری عوام بیٹھتی تھی اور آپ کے ساتھ ایک کتا بھی اس مجلس کے آ کر پیچھے بیٹھ جاتا تھا، تو اس کتے نے وہاں پر جب وہ بیٹھتا تاکہ جو ہے مجھے فیض حاصل ہو جائے، وہ کتا یہ چاہتا تھا، تو ایک دن حضرت جنید بغدادی نے اس پر نظر کر دی تو وہ آپ کے فیض سے مستفیض ہو گیا۔ جب آپ کے فیض سے مستفیض ہوا تو جب وہ بغداد کے شہر کے اندر جب وہ جاتا کسی جگہ پر بیٹھتا تو اس کے ارد گرد بغداد کے تمام کتے اس کے ارد گرد بیٹھ جاتے ہیں، اس کے ارد گرد بیٹھ جاتے ہیں، تو ان کتوں کو بھی یہ پتا چل گیا تھا کہ یہ نظر کیا ہوا شخص ہے، نظر کیا ہوا کتا ہے، کہ اس پر میں نے کسی ولی کامل نے نظر کر دی ہے، جبھی وہ لوگ اس کے ارد گرد بیٹھ جاتے تھے۔ حدیث مبارکہ ہے ان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اذا احب عبدا دعا جبرائیل، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ اذا احب عبدا، کہ بے شک اللہ رب العزت جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے دعا جبرائیل، وہ جبرائیل کو بلاتا ہے، فیقول انی احب فلانا، رب جو جلال فرماتا ہے کہ میں فلان شخص سے محبت کرتا ہوں، اے جبرائیل تو بھی اس سے محبت کر، فاحبہ تو بھی اس سے محبت کر، فیقول فیمنات ثم ینادی فی السماء، پھر جبرائیل جاتے ہیں آسمان میں نداء لگاتے ہیں کہ اے آسمان والو سن لو، رب جو جلال فلان شخص سے محبت کرتا ہے، میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو، کہ جب وہ تمام کے تمام اس سے محبت کرتے ہیں، فیقول پھر رب ذوالجلال اس کے لیے اس کی مقبولیت کو زمین میں کر دیتا ہے، کہ رب زمین والے لوگوں کے اندر اس کی، ان کے دلوں میں اندر، ان کے دلوں کے اندر اس بندے کی محبت کی ڈال دیتا ہے کہ تم بھی اس سے محبت کرو، میں بھی محبت کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جب رب ذوالجلال کسی شخص سے ناراض ہوتا ہے تو اس وقت جبرائیل کو بلاتا ہے، کہتا ہے کہ اے جبرائیل میں خدا شخص سے ناراض ہوں، تو بھی اس سے ناراض ہو جا، پھر جبرائیل آسمان میں جاتا ہے، ندا لگاتا ہے، اے آسمان والو سن لو، اے آسمان والو سن لو، رب ذوالجلال خدا شخص سے ناراض ہے، تم بھی اس سے ناراض ہو جاؤ، پھر رب ذوالجلال بھی اس سے ناراض رہتا ہے، فرشتے بھی ناراض رہتے ہیں، آسمان والے تمام تمام اس سے ناراض رہتے ہیں، اور رب ذوالجلال ان زمین والوں کے دلوں میں اس کے لیے ناراضگی ڈال دیتا ہے اور زمین والے بھی اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ اور ملا علی قاری علیہ الرحمہ بلکہ شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ اس بات کو ذکر کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک مرید آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ ہر وقت ہمیں اور یا کی صحبت میں بیٹھنے کا فرماتے ہیں، ان کے بارے میں نصیحت کرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے اس مرید کو کہا کہ اے مرید کیا تو صحابی بن سکتا ہے؟ اس نے عرض کی جی نہیں، جی نہیں، پھر آپ نے فرمایا کیا تو تابعی بن سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں نہیں، پھر آپ نے فرمایا کیا تو تبع تابعی بن سکتا ہے؟ تو اس وقت اس نے کہا نہیں نہیں، پھر آپ نے فرمایا، پیر نے فرمایا وجہ کیا ہے؟ تو صحابی بھی نہیں بن سکتا، تو تابعی بھی نہیں بن سکتا، تو تبع تابعی نہیں بن سکتا، تو آپ نے فرمایا، اس نے عرض کی مولا آقا
بات یہ ہے کہ صحابی تو وہ ہوتا ہے جس نے ایمان کی حالت میں حضور کو دیکھا ہو، تابعی تو وہ ہوتا ہے جس نے صحابی کو دیکھا ہو، تبع تابعی تو وہ ہوتا ہے کہ جس نے صحابی تابعی کو دیکھا ہو. اب میں نے نہ ہی صحابی کو دیکھا، نہ ہی حضور کو دیکھا، نہ ہی تبع تابعی کو دیکھا. آپ نے فرمایا اسی وجہ سے تو میں کہتا ہوں کہ صحابی کو نہ ہی تم نے دیکھا، نہ ہی تابعی کو، نہ ہی تبع تابعی کو، تو اس کے بعد درجہ ہے اولیاء کا. اس وجہ سے میں اولیاء کی بات کرتا ہوں کہ تم اولیاء کے ساتھ رہو، اولیاء کی صحبت میں بیٹھو. اور رب ذوالجلال نے، میں نے جو اصحاب کہف کا واقعہ بیان کیا ہے، رب ذوالجلال نے اس کتے کی شان کو بھی قرآن کے اندر ذکر فرمایا. اگر ہماری تمہاری بات کی جائے، اگر ہم میں سے کوئی ایک شخص اپنے کتے کی بات کرے کہ میرا کتا بیٹھتا اس طرح ہے، اس کا بیٹھنے کا انداز یہ ہے، تو ہم کہیں گے یہ پاگل ہے، ہم کہیں گے یہ پاگل ہے، یہ بات ٹھیک نہیں کر رہا. اب رب ذوالجلال اصحاب کہف کے کتے کی شان کو، اس کے بیٹھنے کو بیان کر رہا ہے کہ وہ کس طرح بیٹھتا ہے. فرمایا وقلبن باسطن ذراعیہ بالوسیط. رب ذوالجلال فرماتا ہے کہ وہ کتا اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے بیٹھا ہوا تھا اور اصحاب کہف کے در پر بیٹھا ہوا تھا. تو رب ذوالجلال اس کتے کی شان کو بیان کر رہا ہے. وجہ یہ ہے کہ وہ اولیاء کے ساتھ مل گیا ہے، اس کو اولیاء کا قرب حاصل ہو گیا ہے. رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت میری ان ٹوٹے ٹوٹے الفاظوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. وما علیہ الا البلاغ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اہم جناب صاحبزادہ وجیب الحسن صاحب جرے کے بڑا ہی خوبصورت خطاب فرمے دیتے ہیں. یہ الگ بات کہ جو کھڑے ہیں وہ کھڑے رہتے ہیں، یہ الگ بات کہ جو کھڑے ہیں وہ کھڑے رہتے ہیں، یہ الگ بات جو کھڑے ہیں وہ کھڑے رہتے ہیں. ارے ہمارا تو شجرہ ملتا ہے ان سے، ارے ہمارا تو شجرہ ملتا ہے ان سے، جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. اور اس بات ناطر رسول محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں دعوت ہے محترم جناب سنا خان صاحب قیام اور ناطر رسول محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ فرمان ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، آسان علیہ کبو شریف، آسان علیہ سوا شریف.
Sada